السلام علیکم ناظرین میں سیدہ ظاہر عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں اپنے پیارے وطن پاکستان کے صوبہ بلوچستان کے متعلق پوسلائی ہوں شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد و علیہ محمدن کما صلیۃۃۃۃۃبراہیمہ و علیہ ابراہیمہ حمید مجید اللہم بارک اللہ محمد و علی محمد کما بارکتہ اعلی ابراہیمہ و اعلیٰ علیہ ابراہیمہ ان کا حمید مجید رب شرالی صدری ویس سرلی امری من مل لسانی ملسانی قولی تو جناب یہ جو پوسٹ ہے یہ ہے بلوچستان کے قدیم ترین وقت کی اور اس کا مقام ہے مہر گڑھ یعنی مہر گڑھ کے آثار قدیمہ تو ہوا یوں کہ یہاں پر چیف آف ساروان نواب غوث بخش رئیسانی مرحوم کی سرمائی رہائش گاہ واقع تھی اس علاقے کے قریب نواب غوث بخش رئیسانی مرحوم نے ماہرین آثار قدیمہ کو خبر دی کہ ان کے علاقے کے قریب ایک ٹیلا ہے اور جہاں سے اکثر قدیم اشیاء ملتی رہتی ہیں اس انکشاف پر ماہرین فرانسیسی اور پاکستانی ماہرین جب پہنچے تو وہاں پر ایک قدیم شہر کے کھنڈر دریافت ہو گئے یہ کھنڈر نو ہزار سال قبل یہاں پر آب آباد تھا یہ قبیلہ قبیلہ نہیں بلکہ آبادی ہزاروں لوگوں کی یہ بھی میں بتا دوں کہ دریائے بولان یہاں سے گزرتا ہے اور یہ بھی میں نے آپ کو پہلے بھی میں نے اپنی پوسٹوں میں بتایا کہ جب انسان اپنی آبادیاں بسانے کے کا فیصلہ کرتا ہے تو اس کے جو ماہرین ہوتے ہیں بستیاں بسانے والے وہ دریاؤں کے کنارے کی زمینوں کو ترجیح دیتے ہیں اس کی ایک وجہ ہے دریاؤں کے کناروں پر جو زمین ہوتی ہے وہ انتہائی زرخیز ہوتی ہے اس کے علاوہ دریا جب پہاڑوں سے آتے ہیں تو اپنے ساتھ جو مٹی لاتے ہیں وہ بھی بہت زرخیز ہوتی ہے تو دوہرا فائدہ ہو جاتا ہے کہ جب سیلاب ہو کے گزر جاتا ہے تو وہ جو مٹی ہوتی ہے وہ بھی کاشتکاری کے لیے بہت ہی بہترین مانی جاتی ہے اب یہ ان آبادیوں کے لوگوں کو معلوم ہوتا ہے کہ دریا کب موزور ہو جائیں گے تو وہ وہاں سے ہٹ جاتے ہیں اور جب سیلاب ہو کے گزر جاتا ہے تو پھر وہ آ جاتے ہیں کاشتکاری کے لیے تو یہ نو ہزار سال قبل یہ جو آبادی تھی دونوں کناروں پر دریائے بولان کے وہاں پر اولین انسانی گروہ کی آبادی وجود میں آئی ان کو کیا کیا معلوم تھا یہ وہاں انہوں نے کھیت لگائے اناج اگائے اور خوب مویشی پالے اور اس طرح سے یہ خوب خوشحال ہو گئے اور یہ تقریباً یہاں پہ چار ساڑھے چار ہزار سال تک رہتے رہے اپنے پورے پوری تہذیب اور تمدن کے ساتھ لیکن پھر وہی ہے اللہ تعالیٰ نے کہا ہے ہر کمال را زوال ایک نہ ایک دن تو زوال آتا ہی ہے چاہے کتنا ہی عروج پالے دنیا میں بندہ تو بستی کا رقبہ پھیلنے لگا خوب پھیلنے لگا اور مہرگر دنیا کے اولین شہروں میں شمار ہونے لگا لیکن پھر کیا ہوا کہ جب یہ سات بستیاں بس آ چکے تو پھر اس کے بعد شاید دریائے بولان کے لیے کہا جاتا ہے کہ اس میں ایسا سیلاب آیا کہ جو یہاں پر رہنے کے قابل نہیں رہا علاقہ چنانچہ یہ لوگ وہاں سے کوچ کر گئے لیکن کوچ کر کے یہ کہاں گئے یہ آئے سندھ کے علاقے میں اور ہڑپا کے علاقے میں ٹیکسلا اور جہاں جہاں آج قدیم آبادیاں ملتی ہیں یہ سب وہاں چلے گئے کیونکہ اگر آپ مہر کی کے وہ دیکھیے جو آثار ہیں اور ان کے دیکھئے مہنجو دوڑو کے یا ہڑپا ٹیکسلا کے تو آپ کو ایک ہی وہ نظر آئے گا اوزاروں کے ڈیزائن اور کاشتکاری کے طریقے اور نقش و نگار والے برتن زیور اور اس طرح سے انہوں نے یہاں آکے کے ان کے لیے یہ چیزیں نئی نہیں تھیں کیونکہ یہ اپنے ساتھ اپنا تمدن لے کر آئے تھے مہر کے لوگ چنانچہ انہوں نے پھر یہاں پر ایک نئی تہذیب کو نیا وہ دے دیا تمدن تمدن کا وہ قرض دیا سارا علاقہ اپنے تمدن میں لے لیا یہی وجہ ہے کہ جو چیزیں آپ کو مہر گڑھ کے آثار قدیمہ میں ملیں گی وہی چیزیں آپ کو مئنجوڑوں میں ملیں گی وہی چیزیں آپ کو ہڑپا میں ملیں گی اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی پانچ ہزار سال پرانی تہذیب ہے تو مہر گڑھ کی تہذیب نو ہزار سال پرانی ہے سات سے نو ہزار کیونکہ مختلف ادوار میں یہاں پہ دوسرے لوگ بھی آ کے بستے رہے جب انہوں نے دیکھا کہ اتنے اچھے طریقے سے یہاں پہ سب مل رہا ہے پانی ہے اور وہ ہے کاشتکاری ہے اور مویشی پالنے کی سہولت ہے تو ان کے لیے تو یہ بہت ہی ہر بس جو بستی میں آنا چاہے اس کے لیے تو بہت ہی بہترین چیز ہوتی ہے یہ سب اب جب یہ موجودہ بھارتی ریاست گجرات تک پھیل گئی اور جب یہ ہڑپا آئے تو یہاں پر انہوں نے دریائے سندھ کے کنارے اپنے پڑاؤ ڈالے اور اس طرح سے یہ اپنے پورے میکانزم کے ساتھ آباد ہو گئے انہیں بس نئی بستیاں بسانے میں کوئی مشکل پیش نہیں آئی یہ اسی طرح سے تجارت کرتے رہے اسی طریقے سے کھیت کھلیان اگاتے رہے اسی طریقے سے انہوں نے اپنے بڑے بڑے گودام بنائے تاکہ قحط کے وقت میں ان کے کام آ سکے اور اسی علاق اسی دور میں آپ کو یقین نہیں آئے گا کہ مہر کے لوگوں نے بہترین طبی سہولتوں کا آغاز کیا ان کے دور میں طبی سہولتیں خوب میسر تھیں یہاں تک کہ یہ دانتوں کے علاج میں بھی ان کے پاس ڈینٹسٹ موجود تھے ڈینٹسٹ تھے اور ڈینٹسٹری کے تمام آلات موجود تھے بہترین تیز قسم کے تو اب اندازہ لگائیے کہ انسان جب سے دنیا میں آیا اس نے اپنے آرام کے لیے کیا کچھ ایجاد کیا اچھا دوسری چیز یہ سکہ سکے کے لیے تو نہیں کہا جا سکتا ہے کہ کون سا سکہ چلتا تھا ان کے یہاں لیکن گائے کے تصاویر بتاتی ہیں کہ گائے کو بہت اہمیت حاصل تھی اور گائے رکھنا بھی ان کے یہاں بہت مبارک سمجھا جاتا تھا اور وہی چیز دیکھیں آج تک چلی آ رہی ہے کہ گائے کا دودھ گائے کا گوشت اور گائے کی جو کچھ بھی وہ ہوتا ہے تو اس کے اہمیت سمجھئے کہ یہاں پر گائے کو بھی ایک بہت بہترین اہمیت حاصل تھی مہر میں وہی تہذیب لے کر آئے وہی تمدن لے کر آئے انہوں نے یہاں بھی گائے کو اور مویشیوں کو اہمیت دی اور اپنے جینے کا سامان پیدا کیا بس دیکھیں اس کا اتنا زیادہ وہ ہے اتنا زیادہ اس کے وہ ہیں خوبیاں اس دور کی کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی ہوں میں دو گھنٹے بھی بولتی رہوں تو کم ہی کم ہوگا اس کے ساتھ اجازت چاہوں گی انشاءاللہ اگلی ملاقات میں ویڈیو ملاقات میں خدا حافظ